بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا والذين اتخذوا من دونه أولياء ما یاد رکھو کہ خالص بندگی اللہ ہی کا حق ہے اور جن لوگوں نے اس کے بجائے دوسرے رکھوالے بنا لیے ہیں یہ کہہ کر کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں ان کے درمیان اللہ ان باتوں کا فیصلہ کرے گا جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں یقین رکھو کہ اللہ کسی ایسے شخص کو راستے پر نہیں لاتا جو جھوٹا ہو کفر پر جمع ہوا صدق اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کو ہم رمضان عشق ہے ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہیں گے. سحری ایک ایسا وقت ہے کہ جہاں پر ہم سب لوگ اٹھے ہوتے ہیں اور ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ایک تو روزہ رکھنے کی نیت کا ثواب اور پھر سحری کھانے کی جو سنت مبارکہ ہے اس کا ثواب ہمیں حاصل ہو. اور ہماری دعا یہ ہے کہ ہر وہ ثواب آپ کی زندگی میں شامل ہو اور اس ماہ مبارکہ کی تمام برکتیں جو ہیں وہ آپ کی زندگی میں ضرور شامل ہوں. ہم نے اپنے جن موضوعات کا انتخاب کیا ہے ان کا تعلق دین سے اور ہماری زندگی سے جڑا ہوا ہے. آپ کو اندازہ ہوگا کہ گناہ کبیرہ کی فہرست میں ایک گناہ جو کہ میں اور آپ اور اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھیں تو ہر ایک شخص بہت ڈھٹائی کے ساتھ اور بڑی جافشانی کے ساتھ اور بڑے تواتر کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے. سو آج ہم نے اس معاشرتی برائی کو جو کہ ہمارے اندر موجود ہے ڈسکس کرنا ہے اور جاننا ہے کہ کیا میاں بیوی آپس میں جھوٹ بول سکتے ہیں, کیا استاد جو ہے وہ شاگرد سے جھوٹ بول سکتا ہے, کیا جھوٹ بول کر رشتے قائم کیے جا سکتے ہیں, کیا اپنی جان بچانے کے لیے, اپنی عزت بچانے کے لیے, اپنی نوکری بچانے کے لیے, اپنا رشتہ بچانے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہو جاتا ہے, اور کیا کیا چیز ہے وہ جسے کہتے ہیں ضرورتاً یا مصلحتاً جھوٹ بولنا جو ہے وہ ٹھیک ہے. آج ہم نے اس بات کو جاننا ہے تاکہ ہم اس حرام سے اپنے آپ کو بچا سکیں جس کے بارے میں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرما دیا کہ مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. سو میری آج خواہش ہے کہ ہم اس ایک مرض سے, اس ایک گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچا سکیں. اور جن مہمانوں کے ساتھ آج ہماری نشست رہے گی, جن سے ہماری گفتگو رہے گی, اس میں ہمارے نامور اسکالرز جو ہیں وہ موجود ہیں. آپ کو معلوم ہے ہر روز کی طرح میرے ساتھ آج بھی ہیں ڈاکٹر صلاح الدین ثانی جو کہ ایک بڑے معروف اسکالر ہیں. سیرت النبی کے حوالے سے ان کی کتب پہ 9 مرتبہ سے زیادہ ان کو صدارتی تمغہ حسن کارکردگی جو ہے مل چکا ہے جو کہ ایک بڑا اعزاز ہے. اور سیرت طیبہ پر آپ کی کتابیں بہت سیر حاصل علم کا ذخیرہ رکھتی ہیں. اور ان کے ساتھ میرے ساتھ ہیں ہمارے بہت معروف اسکالر علامہ زہیر صاحب جو کہ علامہ زہیر عابدی صاحب جو کہ پاکستان شیعہ کونسل کے صدر ہیں اور درس و تدریس کے ساتھ وابستہ ہیں. ہمارے ساتھ آج ایک اور بہت قابل احترام اسکالر تشریف فرما ہیں جو کہ محتم ہیں دار التعلیم کے
اور بہت جانے پہچانے اسکالر ہیں مولانا آزاد جمیل صاحب. سر ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہیں گے اپنی آج کی ٹرانسمیشن میں. شکریہ تشریف لانے کے لیے. اچھا اللہ تعالیٰ کے پاک اور بابرکت نام سے ہم نے اپنی آج کی سحری ٹرانسمیشن رمضان عشق کا آغاز کیا, اور اب میں اس کے بعد اپنے مکرم بھائی سے درخواست کروں گی خوبصورت سے حمدیہ کلام کی. خودی کا سرہ خودی کا سرہ لا سبحان اللہ ماشاء اللہ. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات, اور یہی خود ہی ہے. آج ہم نے جھوٹ کے حوالے سے بات کرنی ہے, اور ڈاکٹر جمیل راٹھور بھی تشریف لے آئے ہیں. آپ بھی پلیز فلور پہ تشریف لائیے تاکہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز کر دیں, لیکن اس سے پہلے ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں, اور پھر بریک کے بعد آپ سے ملاقات.
خوش آمدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن آج اور اس میں ہماری بات چیت جو ہے وہ ایک ایسے گناہ کبیرہ سے متعلق جس کو ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے ہم سمجھتے ہیں کہ مصلحتاً ضرورتاً جہاں ہمیں مجبوری ہو وہاں پہ ہمیں دل کسی کا توڑنا نہ ہو ہمیں کسی کا گھر بچانا ہو اپنا گھر بچانا ہو نوکری بچانی ہو عزت بچانی ہو تو ہم جھوٹ بول سکتے ہیں جہاں جہاں ہمیں اس کی ضرورت پڑے سو آج اسی کے اوپر ہم نے بات چیت کرنی ہے میرے آج مہمان جنہوں نے ہمیں آج ہی جوائن کیا ہے مولانا آزاد جمیل صاحب میں ان سے ذرا اس گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی سر آپ کا کیا خیال ہے یہ جھوٹ کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ قرآن پاک میں کتنی سخت وعید لعنت اللہ علی الکاذبین سے بڑھ کر تو کچھ اور نہیں ہو سکتا لیکن کیا ضرورتاً جھوٹ بولنا مصلحتاً جھوٹ بولنا کہاں پہ ضرورت اور مصلحت کا حد کیا ہے کہاں پہ جھوٹ بولنا جائز ہو جاتا ہے بنیاد اصل میں جھوٹ کو تو قرآن نے بھی صراحتاً وضاحتاً کنایتاً اس کا ذکر کیا ہے اور حدیث میں بھی اس چیز کی بڑی ممانعت ہے قرآن تو صاف اعلان کرتا ہے اعلی لعنت اللہ علی الکاذبین جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہو یہ تو بات اس میں تو نہ کسی کا اختلاف ہے نہ کسی رائے کی ضرورت ہے یہ ایک چیز مکمل ہو گئی مہر اللہ نے لگائی ہے دوسری جگہ حدیث میں آتا ہے کہ حدیث میں ہے کہ الصدق ینجی والکذب یہلک سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے الصدق ینجی والکذب یہلک جھوٹ ہلاک کر کے چھوڑتا ہے یہاں قتل کا خطرہ ہو مارنے کا خطرہ ہے تو جھوٹ اب بول سکتے ہیں جھن جھوٹ بول سکتے ہیں یہاں اب آپ کو مارنے کا خطرہ ہے اب بھوک کی شدت ہے یا کہیں قید میں ہیں تو حرام بھی کھا سکتے ہیں تو دین نے پھر جہاں جہاں اجازت دی ہے جہاں جہاں وسعت دی ہے اس کو پھر ہم نے دیکھنا ہے دین نے پھر یہاں اجازت دی اب روایات میں آتا ہے کہ شوہر بیوی سے جھوٹ بول سکتا ہے اور کہیں جھوٹ نہیں بول سکتا ہے صرف شوہر بیوی کے ساتھ جھوٹ بول سکتا ہے اس کی اجازت دی گئی ہے تو فقہا میں اس مسئلے میں بہت پڑا کہ یار یہ جی جی وہ دوسری شادی کر لے اور اپنی بیوی سے جھوٹ بولے کہ میں نہیں یہ غلط ہے ایسا تو ہو نہیں یہ نہیں یہ نہیں کہ وہ شادیاں کرے کہتے وہ ٹھیک ہے جی نہیں بیوی کو خوش کرنے کے لیے بیوی کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ کہ یہاں اس طرح اجازت ہے یعنی وہ اس سے پوچھے کہ آپ دو بیوی ہیں وہ پوچھے تم کس سے زیادہ پیار کرتے ہو تو وہ اسے کہے تم ہی سے زیادہ پیار کرتا ہوں اتنا جھوٹ بول سکتا ہے اس سے زیادہ نہیں بول سکتا کہ میں نے تو شادی نہیں کی میرا تو کوئی تعلق ہی نہیں میں تو جانتا ہی نہیں وہ کون سی بہن ہے جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں یعنی یہ جھوٹ نہیں بول سکتا ایسا تو نہیں ہوتا لیکن یہ بیسیکلی بنیاد یہی چیز ہے کہ وہ بنو اسرائیل میں ایک آدمی ملا پتہ نہیں کس سے ملا انہوں نے ملاقات کی تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ حضور آپ کا آپ کی بھی تو کسی سے محبت ہے لو سٹوری تو تھڈی بھی ہوگی کس سے وہ کہنے لگے میری ہے ایک بندے سے جس میں تین صفات ہوں ایک نماز پڑھے نہ پڑھے کوتاہی کرے دوسرا جھوٹ کثرت سے بولے اور تیسری بنیاد ہے تیسری بنیاد قسم کھائے اگر یہ تیسرا کام بھی کرے تو وہ پیر ہے میں اس کا مرید ہوں قسم بھی کھائے جھوٹ بولے نمازوں میں کوتاہی کرے وہ پیر ہے میں اس کا مرید ہوں تو اب گنجائش یہاں قتل میں انسان قتل ہو رہا ہے تو کلمہ کفر بھی جائز ہے قتل میں تو کلمہ کفر بھی جائز اچھا اچھا یعنی آپ کے اوپر یہ حالت آ گئی کہ آپ خدا نہ خواستہ کسی ایسی قید میں ہیں کسی نے آپ سے پوچھا اگر تم مسلمان ہو تو گولی مار دیں گے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں آپ تو مسلمان نہیں یہ یہاں یہ یہاں آپ پہ جان پر اندر کا معاملہ تو دیکھو ایمان کا تعلق اللہ نے اندر رکھا ہے ایمان کا تعلق اندر اللہ نے رکھا ہے تو یہ بنیاد ہے تو اس چیز کے بارے میں فقہا نے من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکریہ وقلبہ مطمئن بالایمان ٹھیک ہے نا کہ اگر آپ کو کلمہ کفر کہنا پڑے کوئی گن پوائنٹ پر کہے کہ کلمہ کفر کہو لیکن اگر دل میں ایمان ہے اور آپ کو شرح قلب ہے کہ آپ کے دل میں ایمان ہے تو آپ جان بچانے کے لیے اپنی زبان سے جو ہے وہ کلمہ کفر بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے سو اچھا اب تھوڑی اس سے حد حد تھوڑی تھوڑی بڑھتی جاتی نوکری بچانے کے لیے بھی کیا جائز ہے نہیں نوکری کے لیے بعض اوقات آپ رزق کے ایسی کسی مجبوری میں آ جاتے ہیں آپ اپنے بچوں کے لیے رزق کما رہے ہیں آپ کفیل ہیں گھر کے آپ پہ ذمہ داریاں ہیں نوکری کا کوئی معاملہ ایسا بن گیا ہے کہ وہاں پہ اگر آپ جھوٹ نہیں بولیں گے
تو پھر آپ کو نکال دیا جائے گا یا آپ کے لیے کوئی جھوٹ سے تو پھر ہم وہ تعبیر لیں گے کہ جیسے جھوٹ قسم کے اعتبار سے ہے, جیسے کہ قسم سے اور جھوٹ سے مال بک جاتا ہے, برکت نہیں رہتی آپ کی. ٹھیک ہے وہ تو آپ نے جھوٹ بول دیا, پر آج جو مسائل کا حل ہے اس سے نکالنے کے لیے جو آپ کا پروگرام ہے, یہ اس سے نکالنے کے لیے سچ کا, جیسے میں نے بنیاد پہلے حدیث آپ کو سنائی کہ اسد کو یوں جی ولقدیب یوہلی, کہ سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے. اور بنیاد جھوٹ کی وہ ہوتی ہے, فرشتے زانی سا نہیں بھاگتے, جیسے زانی سا نہیں بھاگتے, شرابی سے, شراب کتنی بڑی شے ہے, اس سے نہیں بھاگتے, کسی انسان سے, کافر سے بھی نہیں بھاگتے. لیکن ہاں جو آدمی جھوٹ بولتا ہے اس کے منہ سے فرشتے, اس کی بدبو سے, اس کی بدبو کی سمیل اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ فرشتے دو میل دور بھاگ جاتے ہیں. اچھا. دو میل دور بھاگ جاتے ہیں یہ جھوٹ بولنے. تو جو جھوٹ بولتا ہے اس کے کیا, اس کی نہ تو چہرے پہ رونق رہتی ہے نہ گھر میں رونق رہتی ہے. بنیاد جب سے ہم نے یہ چیزیں معمولی سمجھی کہ کوئی گل نہیں, بولو جی جھوٹ بولو. دیکھو فرشتہ لکھ رہا, آپ سچ بول رہے ہیں جھوٹ بول, ادھر تو کاؤنٹ ہو رہا ہے, ادھر تو لکھا جا رہا ہے. ادھر وہ بنو اسی بنو اسرائیل میں ایک نے وہاں ابلیس نظر آتے تھے, انہوں نے دیکھا کہ لگے تو وہ یہ کرامن کاتبین, تو ان کو دیکھا آئے کہاں السلام علیکم, اس نے لکھا السلام علیکم, کہ تم یہ بھی لکھتے ہو, انہوں نے لکھا تم یہ بھی لکھتے ہو, کہا یہ بھی لکھتے ہو, انہوں نے لکھا یہ بھی لکھتے ہو, پریشان. تو ایک ایک ہمارا کامل ایک ایک بول وہ لکھی جا رہی ہے, کاؤنٹ ہے. تو جھوٹ کا تو بیسکلی بنیاد میں نے جیسے عرض کیا کہ حدیث قرآن میں وضاحت کے ساتھ. جی اچھا, اب ہمارے اسکالر جناب علامہ صاحب, میں ایک بات کی وضاحت کرنا چاہوں گا. جی گفتگو میں جمیل راٹھوڑ صاحب نے قرآن کی آیت بھی پیش کی اور مولانا نے بھی کہا مصلحتن جھوٹ بولنے کے لیے, یہ جان بچانے کے لیے, اور آپ نے بار بار پوچھا کہ نوکری کے لیے. دیکھیے یہ جو اجازت ہے مصلحتن, جی وہ مصلحت کوئی سی بھی ہو, یہ وہاں نہیں ہے کہ جہاں خود آپ اپنی غلطی کرتے جائیں اور اس کو چھپانے کے لیے جھوٹ بولتے جائیں. اچھا ٹھیک, مثلا یہ کہ میں ان کا کوئی حق مار لوں, ان کا پرس اٹھا لوں اور اس کے بعد جھوٹ کہہ دوں کہ میری عزت کا سوال ہے, اگر میں نے یہ کہہ دیا کہ میں نے پرس چرایا تو میں بدنام ہو جاؤں گا. جی یعنی جرم بھی کروں اور اس جرم کو چھپانے کے لیے کہ جی وہ میری عزت کا سوال ہے میں جھوٹ بولوں, ایسا نہیں ہے. ہاں جہاں آدمی کسی خدائی آفت کہہ لیں, جو ایک آسمانی آفت کہہ لیں آپ, یا ایک آئی آفت کہہ لیں, اس میں جب پھنس جاتا ہے بغیر کسی ایسے عمل کیے ہوئے, وہاں اگر اس نے اپنی عزت, اپنا ایمان بچانا ہے, اپنی جان بچانی ہے, اپنا ناموس کی عزت بچانی ہے, تو وہاں وہ جھوٹ بول سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ جرم کیے جائے اور جھوٹ بولے جائے, دوسری شادی کر لی اور کہا کہ بیوی سے چھپا کے نہیں میں نے نہیں کی, تو یہ جرم کر کے جھوٹ بولا, یہ جھوٹ جائز ہے؟ یہ نہیں, یہ جھوٹ جائز نہیں ہے, یہ جھوٹ جائز نہیں. اس پہ تمام علماء کرام کا اتفاق ہے کہ یہ جھوٹ جائز نہیں, کیونکہ یہ جھوٹ بہت زیادہ بولا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں, اور عورتوں کی حق تلفی بہت زیادہ ہے. جھوٹ تو ہر صورت میں ناجائز ہے, اس کی بات صورتیں ہیں جی کہ جس میں آپ حکمتن کوئی ایسی زومانی بات کر سکتے ہیں جس سے آپ کی جان بچ جائے, آپ کی نوکری بچ جائے, اور آپ کا اسٹیٹس بچ جائے, زومانی بات. جیسے اور جو خواتین کا معاملہ ہے وہ اپنی بیوی کا دل لبھانے کے لیے اگر آپ اس کو ایسے القابات سے نوازتے ہیں, جس طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا سے کہا کرتے تھے کہ یا روحی, یا ریحانی, کہ یا حمیرہ, حمیرہ سرخ و سفید, روحی تم میری جان ہو, ریحانی تم میری خوشبو ہو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی اپنے گھر والی سے, اپنی زوجہ سے اس انداز سے بات کرتا ہے کہ اس کا دل خوش ہو جائے, تو اللہ تبارک و تعالی اسے 700 سالوں کی عبادت کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا. بالکل صحیح, درست کیجیے گا اگر میں غلط ہوں. میں نے ایک واقعہ پڑھا تھا, صوفیاء کرام میں سے کسی ایک کا نام میرے ذہن سے محو ہو گیا, کہ وہ کسی جگہ پہ موجود تھے اور ان کی جان کو خطرہ لاحق تھا, دشمن آ موجود ہوا اور وہ ان کو شکلاً نہیں پہچانتا تھا, تو اس نے پوچھا کہ جناب وہ صاحب کہاں گئے, تو وہ جہاں کھڑے تھے وہاں سے ایک قدم پیچھے ہٹ گئے اور نے کہا ابھی تو یہیں کھڑے تھے. سو انہوں نے مطلب جھوٹ بھی نہیں بولا, اپنی جگہ سے ہٹ گئے. تو اس طرح کا جھوٹ بولنا آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ہم ایک بریک کے لیے رک گئے. سر آپ نے تو بڑا خطرناک معاملے میں ڈال دیا خواتین کو, یہ کہہ کے کہ عورتوں سے جھوٹ بولا جا سکتا ہے. مجھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ یاد ہے کہ ایک ماں اگر اپنے بچے کو بھی یہ نہیں کہہ سکتی
کہ میں تمہیں یہ تحفہ دوں گی اور وہ نہ دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع کیا. یہ بھی جھوٹ ہے کہ آپ اپنے بچے کو یہ کہیں کہ بیٹے میں تمہیں ٹافی دوں گی اگر تم یہ کام نہ کرو, اور آپ وہ ٹافی نہ دیں تو یہ جھوٹ ہے. تو اگر اتنی چھوٹی سی چیز جھوٹ ہے تو بلکی صاحب آپ کیا پوچھ رہی تھی؟ میں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ مصلحتن جو ہے نا بیوی سے جھوٹ بولنا جائز ہے, اور تو کس گڑبڑ ہو جائے گی. ہاں میں نے تو آپ لوگ کی گفتگو سے یہی سمجھی ہوں. نہیں میں وضاحت کروں پلیز. دیکھیں اس کالا کا مقصد یہ تھا کہ خلاف واقعہ کوئی بات کہہ دینا وہ اس میں شامل ہے. مثال کے طور پہ کہ خاتون نے لباس تو اچھا نہیں پہنا ہوا, اسے کہا نہیں ماشاءاللہ آپ کا بہت اچھا لباس ہے, یعنی جھوٹی تعریف, یعنی اسے خوش کرنے کے لیے کوئی بات کہی ہے اس زمرے کے اندر. دوسرے یہ کہ میں تھوڑا سا وضاحت کرنا چاہوں گا جھوٹ کی, تاکہ میرا خیال ہے گا کہ ناظرین کو بات اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے. جھوٹ کہتے ہیں, کذب کہتے ہیں خلاف واقعہ کسی بات کا کہنا, جو حقیقت, حقیقت کے خلاف کوئی بات ہے اس کو کہنا. اب کیا ہر کہی بھی بات گناہ کبیرہ کہلائے گی؟ جی آپ نے انٹروڈکشن میں جو حدیث پیش کی, جی جی جی, یہ ایک سوال ہے. ہاں کچھ صورتیں ایسی ہیں جو یقیناً گناہ کبیرہ ہیں بلکہ بدترین جرم ہیں. اچھا مثال کے طور پہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی بات کو منسوب کرنا کہ آپ نے یہ فرمایا, صحیح, اس کو قطعاً حرام قرار دیا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من کذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعدہ من النار, جس نے میری طرف کوئی ایسی بات منسوب کی جو میں نے نہیں کہی ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. ٹھیک. اسی طریقے سے ایک کذب عفق کہیں گے ہم, یعنی جو بہتان لگانا, جھوٹا بہت الزام لگانا کسی کو, تہمت لگانا, تہمت لگانا یہ بھی بدترین جرم ہے. اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے کہ اجتنبوا قول الزور, بچو جھوٹ بولنے سے, اور یہ وہ جھوٹ ہے جس کے بولنے پر 80 کوڑوں کی سزا ہے. بالکل ہے, اور یہ ہم نہیں جانتے, ہم آرام سے بہتان لگا دیتے ہیں, ہم آرام سے لگا دیتے ہیں خاتون تو فلاں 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 فلاں, جی فلاں کے ساتھ اسکوٹر پہ جا رہی تھی, چاہے اس کا والد ہی کیوں نہ ہو, چاہے وہ اس کا بھائی کیوں نہ ہو, ہم بہت آسان, جی ہم بہت آسانی کے ساتھ کوئی خاتون اگر کسی کے ساتھ کھڑے ہو کر صرف فوٹو ہی بنوا لے تو ہم اس کو پورے حسب نصب کے ساتھ اس کو جوڑ دیتے ہیں. یہ بدترین یعنی کہ جھوٹ ہے. اسی طریقے سے ایک جھوٹ یہ بھی ہے, سر اس کی ذرا زیادہ وضاحت کر دیجئے نا, کہ قرآن پاک نے بہت کھلے الفاظ میں کہا ہے کہ جب آپ کسی عورت پہ الزام لگائیں تو 4 گواہ لے کر آئیں اس کے, اور اگر آپ جی جناب مولانا صاحب پلیز. اسی طریقے سے ایک اور صورت ہے, جی وہ بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, پھر آپ کی طرف واپس آتے ہیں. ایک اور بات بتاؤں, جیسے آج کل عورتوں پر بہتان باندھا جاتا ہے اور عورتوں پر جھوٹ باندھا جاتا ہے, خصوصاً عورت کے اعتبار سے اللہ کے نبی نے ایسی حدیثیں موجود ہیں جو عورتوں پر زیادہ مبنی ہیں, عورتوں پر, لیکن وہ الگ ہے کہ عورتیں زیادہ جھوٹ بولتی ہیں. آپ نے فرمایا میں نے جہنم میں دیکھا عورتوں کو چونٹیوں سے پکڑ کر, اور پھر آپ نے فرمایا کہ اکثر عورتیں اپنی زبان کی وجہ سے جہنم میں جاتی ہیں. تو ایک دوسری بات ہے کہ اپنے بچوں کو بلانے اور بٹھانے میں بھی لان تان کرتی کہ اس یہ بھی ہلاک کر کے رکھ دیتی. اور دوسری بات, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا, واقعہ ایک عورت کا انتقال ہوا, تو اس کو کچھ عورتیں غسل دے رہی تھیں, کچھ عورتیں غسل دے رہی تھیں, تو غسل کے دوران یہ عورتوں کی بڑی عادت ہوتی ہے جی فلاں سی ہے, ہاں جی فلاں سی, ہر جگہ موقع محل دیکھ کر کے اپنا معاملہ آگے بڑھاتی. یہ تو عموماً کوئی بھی گیدرنگ شاپنگ سینٹرز میں بھی جا کر دیکھو, کسی بھی ادارے میں یہ اپنا وہ برقرار رکھے گی, چینی کوئی نہیں, ایک فطرتی مسئلہ بھی ہوتا ہے. تو جو یہ مسئلہ پیش آیا تو غسل کے دوران ایک عورت کہنے لگی اس عورت کے فلاں مرد کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے. غسل دینے والی یوں کہہ رہی ہے کہ اس عورت کے فلاں عورت کے ساتھ غلط تعلقات ہیں, بلا گواہ بلا ایسی اپنی مجلس گرمانے کے لیے بات کی انہوں نے. ایک میں بات کروں تو یہ جو بات ہوئی تو آگے جا کر اب وہ لوگ چلے گئے, اس عورت کا اس پہ ہاتھ چمٹ کے, غسل دینے والی کا یوں ہاتھ, اب یہ نکالنا یوں کر رہی ہے ہاتھ اوپر اٹھ نہیں رہا, ہاتھ اوپر اٹھ نہیں رہا اور زیادہ ہوا, ہاتھ اٹھا نہیں, اور ادھر سے غسل دینے والے کہہ رہے ہیں بھائی بی بی جلدی کرو میت کو ہم نے دفنانا ہے. تو اب باب مسئلہ پیش آیا کہ نہیں یہ ہاتھ نکالنا چاہتی ہے, ہاتھ چھوڑانا چاہ رہی ہے پر نہیں ہو رہا. تو کہا مسئلہ کیا پیش آیا ہوا, کہا یہ ہاتھ چمٹ گیا.
تو جو عورت والے تھے انہوں نے کہا بھئی ہاتھ کا مسئلہ ہے عورت کے جسم سے کاٹا جائے, میت والے کہہ رہے ہم اپنی میت خراب ہونے نہیں دیں گے, یہ کیا ہوا, نہیں عورت کا ہاتھ کاٹا جائے. تو ایک دن پورا گزرا, ایک دن پورا گزرا, جب ایک دن پورا گزرا لوگوں نے کہا یہ کیا بنا ہوا ہے, لوگ گئے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس, حضرت تشریف لائے, انہوں نے کہا جو غسل دینے والی ہے ان سے کہا آپ نے غسل دیتے کچھ کہا تو نہیں تھا, کہا ایک بات کہی تھی کہ اس کے فلاں کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں, جھوٹ بولا ہے. تو کہا یہ بات کہی تھی کہاں, کہ تمہارے پاس گواہ ہیں, کہا نہیں تم نے خود دیکھا ہے, کہا نہیں تو پھر کیوں, کہا ایسا ہوا, کہ اچھا ایسا نہیں ہو سکتا, 80 کوڑے لگائے عورت کا ہاتھ خود بخود چھوڑ, نہیں وہی نا. تو یہ ایک یہ چیز آنی چاہیے, یہ بتانی چاہیے ایسا ہے, یہ بہت کلیئر ہے قرآن پاک کے احکامات میں سے ہے کہ جو کسی عورت جو معصوم بھولی بھالی عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں اور اس کے بدلے میں پھر چار گواہ نہیں لے کر آتے, ایسے لوگوں کو 80 کوڑے لگاؤ اور پھر ان کی گواہی کبھی قبول نہ کرو. کتنا بڑا, کتنا کلیئر یہ ورسز ہے اللہ تعالیٰ کی احکام. لیکن میں آپ سے عرض کروں, باقاعدہ تقاریر ہو گئی ہیں جی, ڈسکشن ہونی چاہیے. میں آپ سے عرض کروں کہ جھوٹ ایک ایسا موذی مرض ہے, قرآن مجید نے جسے بار بار تنبیہ کر کے منع کیا ہے, انما یفتر الکذب الذین لا یؤمنون بآیات اللہ, ایسے لوگ جو اللہ کی نسبت سے جھوٹ بولتے ہیں اور وہ یقیناً پکے جھوٹے ہیں, ان اللہ لا یهدی من مسرف کذاب, اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. ابھی ڈسکشن ہوتی جھوٹ کتنا بولنا چاہیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم نسائی کی حدیث مبارک ہے, آپ نے فرمایا کہ کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالی جھوٹ بولنے والے پر جنت کو حرام کر دے گا, جہنم کو واجب کر دے گا. اچھا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم نے پوچھا, یا رسول اللہ کیا کوئی معمولی جھوٹ پر بھی ایسا ہوگا؟ اللہ اکبر. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیلو کی شاخ کے متعلق بھی اگر کوئی جھوٹ بولے گا, جھوٹ بول کر کسی بھائی کا حق اگر اس نے غصب کر لیا, پیلو کی شاخ کے برابر. رحمت اللہ العالمین کہہ رہے ہیں پیلو کی شاخ, اور آپ کہہ رہے ہیں عورت کے ساتھ, تو وہ پیلو کی شاخ سے تو عورت کا درجہ تھوڑا سا نہیں, وہ تسامح ہوا میرے خیال میں. اچھا. وہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ دیکھیں جھوٹ کی کچھ صورتیں ہیں جواز کی, کہ دو بھائیوں میں لڑائی ہو گئی ہے اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان میں صلح ہو جائے, تو پھر کچھ ایسی زومانی باتیں کی جائیں ایک دوسرے سے محبت کرنے کے لیے, دلوں میں محبت ڈالنے کے لیے, کہ بھائی آپ کو اس نے آپ کو سلام بھیجا ہے, وہ آپ کی تعریف کر رہا تھا, تو اس سے اس کے دل میں جگہ پیدا ہو, تو ایسی جواز کی صورتیں موجود ہیں. ہاں, خواتین پر دل جوئی, اور جس طرح ثانی صاحب نے جس طرح حتمن قدم علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار, کوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کہ روایت میں آتا ہے, اور جھوٹ رسول خدا سے اگر منسوب کر دے تو فرمایا کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. صحیح. ایک سچویشن میں سر آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی ہوں, اس کا جواب میں بریک کے بعد چاہوں گی. ڈاکٹر صاحب آپ چونکہ بولنا چاہ رہے ہیں کافی دیر سے, تو میں بات نامکمل رہ گئی. ہاں جی, یہ سوال بھی اسی سے جڑا ہوا ہے چونکہ, اس لیے آپ کو موقع ملے گا. ایک فرض کیا کوئی خاتون دیکھتی ہے اپنے شوہر کو کسی کے ساتھ اور وہ پوچھتی ہے کہ کون تھی وہ, تو وہ کہہ دیتے ہیں تمہاری قسم میں تو جانتا بھی نہیں, تمہاری قسم میں تو مجھے تو نہیں پتا تم کس چیز کی. اب وہ اور انہوں نے فرض کیا ان سے شادی کی ہوئی ہے, اب وہ اپنا وہ گھر بچانے کے لیے اس عورت سے جھوٹ بول رہے ہیں, دونوں عورتوں سے جھوٹ بول رہے ہیں, تو کیا جھوٹ کی یہ قسم جائز ہو گئی؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنا ادھر بھی گھر بچانے کے لیے اور ادھر بھی گھر بچانے کے لیے مصلحتاً ضرورتاً جھوٹ بول لیا. تو اب مجھے اس کے بارے میں تھوڑی سی بتا دیجیے گا, کیونکہ اس طرح کے جھوٹ بہت عام ہمارے گھروں میں ہمارے معاشرے میں بولے جاتے ہیں. سو ایک بریک کے لیے رکیں گے, اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات.